قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی قانون اور انصاف نے الطاف حسین کی پاکستان مخالف تقریر کے خلاف مذمتی قرارداد منظور کر لی۔ قرارداد تحریک انصاف کے عارف الوی نے پیش کی ہے۔ جانتے ہیں بشیر چودھری سے۔ بشیر چودھری، بتائیے گا قرارداد میں کیا موقف اختیار کیا گیا ہے؟ جی مہوش، پاکستان تحریک انصاف کے عارف الوی نے قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی برائے قانون و انصاف میں ایک قرارداد پیش کی، جس میں انہوں نے الطاف حسین کی پاکستان مخالف تقریر اور پاکستان مخالف نعرے اور اس کے ساتھ ساتھ را اور اسرائیل سے مدد مانگنے کی جو ہے وہ بھرپور الفاظ میں مذمت کی گئی ہے۔ اس قرارداد میں یہ بھی مطالبہ کیا گیا ہے کہ الطاف حسین کے خلاف پاکستان میں غداری کا مقدمہ چلایا جائے آرٹیکل 6 کے تحت، اور اس کے ساتھ ساتھ آرٹیکل 17B کے تحت برطانیہ کی حکومت سے یہ کہا جائے کہ وہ ان کے خلاف جو ہے وہ کارروائی کرے۔ اس قرارداد پر بات کرتے ہوئے مختلف ارکان اسمبلی نے اس جو ہے وہ شدید الفاظ میں مذمت کی، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ جو خود کو پاکستانی سیاسی قیادت بھی کہتے ہیں، پاکستان کے سیاسی قائد بھی بنتے ہیں اور پاکستان کے خلاف نعرے بھی لگاتے ہیں، ایسی حرکت جو ہے وہ شرمناک ہے۔ کمیٹی کے چیئرمین جو ہے محمود بشیر ورک، ان کا یہ کہنا تھا کہ پاکستان کے بدخواہ پاکستان بننے سے پہلے بھی موجود تھے، اور اتنا عرصہ گزر جانے کے باوجود بھی لوگ جو ہے وہ پاکستان کے بدخواہ ہیں اور خود کو لیڈر بھی کہتے ہیں۔ بعد از تمام ارکان کی حمایت کے بعد جو قرارداد ہے وہ متفقہ طور پر منظور کر لی گئی ہے۔ جی شکریہ بشیر چودھری۔